हाय। बहुत दिनों के बाद मैं दोबारा अपने चैनल पर जो है वो काम करना शुरू कर रहा हूँ और जो नई बुक्स हैं उस पे वर्किंग करना स्टार्ट कर रहा हूँ और आपको साथ साथ तमाम चीज़ें जो है वो मेरे चैनल पर दोबारा मिलेंगी। तो जो पहला जो मैं शुरू करना जा रहा हूँ वो ये है कि सेकंड ईयर की उर्दू की गज़ल है जो कि शायर मीर दर्द की है, जिसका पहली गज़ल का पहला शेर है। कहते हैं सीने दिल हसरतों से छा गया, बस हजूम यास जी घबरा गया। अब ये यकीनन हम ये कह सकते हैं कि ये हमारी दरसी किताब की नज़म अगर हवाला नज़म देंगे तो हमारी दरसी किताब की नज़म उर्दू की गुज़ार उर्दू से लिया गया है, जिसके शायर मीर दर्द हैं। तो उसका जो है वो तशरीह अगर हम बात करें तो ये होगा कि ये शेर एक गहरी जज्बाती और नफ्सियाती कर्ब की अक्कासी करता है। शायर कहते हैं कि दिल में बेशुमार हसरतें और तमन्नाएं जमा हो गई हैं, जैसे दिल पे एक बोझ सा आन पड़ा है। ये वो आरज़ुएं हैं जो पूरी नहीं हो सकें, और यही नामुकम्मल ख्वाहिशें दिल में हसरत बनकर छा गई हैं। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि जब दिल पर उदासियों का बोझ जमा हो जाए तो ऐसे में दिल पर जो है वो एक बोझ सा पड़ता है। तो ऐसा महसूस होता है जैसे सांस लेना भी जो है वो मुश्किल हो गया है और दिल घबरा गया है। यहाँ हजूम यास का मतलब है शदीद मायूसी और उदासी दिल की लहर जो दिल पर हमलावर होती है और इंसान को बेचैन कर देती है। ये शेर इंसानी एहसासात की इंतहाई गहरी कैफियत को जो है वो बयान करता है, जहाँ हसरतें और मायूसी मिलकर दिल को दिल का बोझ बढ़ा देती हैं और इंसान खुद को जो है वो बेबस महसूस करने लगता है। अब दूसरे शेर पे आ जाते हैं। दूसरा शेर है तुझसे कुछ देखा ना हमने जुज़े जफ़ा, पर वो क्या कुछ है कि जी को भा गया। हवाले नज़म जो है वो सेम उसी तरह लिखेंगे जैसे मैंने आपको बताया था कि हमारी दरसी किताब गुज़ारे उर्दू से लिया गया है, जिसके शायर मीर दर्द हैं। और तशरीह हम इसको ऐसे लेंगे कि कहते हैं कि इस शेर में शायर मोहब्बत में मिलने वाले दुख और जफ़ा यानी बेवफाई और जुल्म के तसाद को बयान कर रहे हैं। पहले मिसरे में शायर कहता है कि महबूब से हमेशा बेवफाई, सख्ती और जफाकारी ही मिली है, यानी उसकी तरफ से कोई मेहरबानी या शफकत नसीब नहीं हुई। यानी वो एक लिहाज से ये बताने की कोशिश कर रहा है कि उसकी तवज्जो का बायस जो है वो शायर नहीं रहा। फिर दूसरे मिसरे में शायर इस हैरत का इजहार करते हैं और कहते हैं कि बावजूद इसके कि महबूब ने सिर्फ जफ़ा की, फिर भी दिल उसी की तरफ ही माइल है और उसी की मोहब्बत में गिरफ्तार है। यहाँ मोहब्बत की इस बेइख्तियारी और बेबसी को बयान किया गया है, और जो कि अक्ल व मंतिक दोनों से ही जो है वो बालातर होती है। अब तीसरे शेर की तरफ आते हैं। तीसरे शेर में शायर कहते हैं खुल नहीं सकती अब आंखें मेरी, जी में ये किसका तसव्वुर आ गया। ये तशरीह किसी महबूब या किसी गहरे ख्याल की शिद्दत को बयान किया गया इसमें, जो इस कदर हावी हो गया है कि शायर की आंखें खुलने से कासिर हैं। यानी वो दुनिया और माफिया से एकदम बेखबर होके जो है वो एक तरफ हो गया। ये वो हालत होती है कि जिसमें इंसान ज़िंदा तो होता है लेकिन वो थोड़ा सा बेहोश सी हालत में जो है वो पड़ा हुआ होता है।
اور یہ جو بے ہوشی کا عالم ہوتا ہے اس میں اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ نیند میں ہے یا پھر اس کی آنکھیں کھلی ہیں یا بند ہیں۔ اب اس کو مزید تفصیل سے بتاتا ہوں کہ پہلے مصرعے میں شاعر کہتا ہے کہ اب اس کی آنکھیں کھل نہیں سکتی، جس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ وہ یا تو کسی گہری سوچ میں کھو گیا ہے یا پھر نیند میں کسی حسین خواب میں گم ہو گیا ہے یا پھر کسی غم یا حیرت کے باعث اس کی آنکھیں بند ہیں۔ دوسرے مصرعے میں شاعر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ آخر اس کے دل و دماغ میں کس کا تصور آ گیا کہ وہ دنیا سے کٹ سا گیا ہے اور آنکھیں کھولنے کی سکت بھی نہیں رہی۔ یہاں تصور کسی محبوب، کسی دردناک یاد یا کسی گہرے خیال کی علامت ہو سکتی ہے جو دل و دماغ پر اس قدر چھا گئی ہے کہ حقیقت سے اس کا ناطہ ٹوٹ گیا ہے۔ یہ شعر محبت، خیال، خواب اور گہرے جذبات کی ایک خوبصورت عکاسی کرتا ہے جہاں شاعر کی بے خودی اور محویت نمایاں ہے۔ اب آ جاتے ہیں چوتھے شعر پہ۔ میر درد کہتے ہیں میں نے تو ظاہر نہ کی تھی دل کی بات، پر میری نظر کے ڈھب سے پا گیا۔ اب اس کے الفاظ بھی تشریح میں موجود ہوں گے۔ یہ شعر محبت میں خاموشی لیکن نظر کی زبان کی قوت کو بیان کر رہے ہیں۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے دل کی بات یعنی اپنے جذبات اور محبت کا اظہار الفاظ میں نہیں کیا تھا، میں نے خاموشی اختیار کی اور اپنی محبت کسی سے بیان نہ کی۔ مگر دوسرے ہی مصرعے میں شاعر کہتے ہیں کہ محبوب نے پھر بھی میرے دل کی کیفیت کو بھانپ لیا، وہ میری آنکھوں، میری نظروں کے اندر ڈھپ سے سمجھ گیا، یعنی فوراً سے یہ ڈھپ سی ایک آواز ہے جس کا مطلب ہے کہ فوراً سے دیر نہیں لگائی، اور اگر محبوب آپ کی کسی بات کو فوراً سے سمجھ لے تو یہ خوش قسمتی ہوتی ہے عاشق کی۔ ڈھپ سے سمجھ گیا کہ میرے دل میں اس کے لیے محبت ہے۔ یہاں شاعر اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ محبت صرف الفاظ کی محتاج نہیں ہوتی، بلکہ آنکھوں، حسرتوں و سکنات اور رویے سے بھی محبت کا اظہار ہو جاتا ہے۔ یہ شعر عاشق کی بے اختیاری، محبت کی بے زبانی، آنکھوں کی قوت اظہاری کو بڑی ہی خوبصورتی سے بیان کر رہا ہے کہ جو بات زبان نہ کہہ سکی وہ آنکھوں نے کہہ دی، اور محبوب نے وہ سب کچھ سمجھ لیا آپ کی آنکھوں سے۔ پانچواں شعر ہے مٹ گئی اس کے جی سے جھجک، درد کچھ بک بک کے چونکا گیا۔ یہ شعر کسی محبوب یا کسی بے پرواہ انسان کے رویے کو بیان کرتا ہے جو پہلے تو لاپرواہی برت رہا تھا، لیکن جب شاعر اپنے درد کو تخلص کو استعمال کیا ہے، نے اپنی دل کی کیفیت کا اظہار کیا ہے تو وہ چونک گیا۔ پہلے مصرعے میں شاعر کہتا ہے کہ وہ شخص یعنی محبوب یا کوئی اور ہو بالکل بے جھجک ہو چکا تھا، یعنی وہ کسی بھی قسم کی نرمی، ہمدردی یا پرواہ نہیں کر رہا تھا۔ ممکن ہے وہ عاشق کی تکلیف، غم اور سے بے خبر تھا یا جان بوجھ کر اسے نظر انداز کر رہا تھا۔ دوسرے مصرعے میں شاعر کہتے ہیں کہ جب درد نے کچھ کہہ دیا، یعنی جب عاشق نے اپنے جذبات، تکلیف یا شکایت کا اظہار کیا تو وہ شخص اچانک چونک گیا، جیسے اسے یکایک احساس ہو کہ معاملہ واقعی سنجیدہ ہے۔ یہاں بک بک کرنے سے مراد کسی حد تک دل کی بات زبان پر لانا یا شکایت کرنا بھی ہو سکتا ہے، اور چونک جانا اس بے حس جس کے اچانک ہوش میں آنے کی طرف اشارہ کیا گیا۔ یہ شعر محبت میں بے حسی اور درد کے اظہار کو بیان کرتا ہے۔ بعض اوقات انسان خاموشی سے تکلیف سہتا رہتا ہے،
لیکن جب وہ اپنے جذبات کا اظہار کر دیتا ہے تو دوسرا شخص حقیقت کا ادراک کر کے حیران رہ جاتا ہے۔ یہ ایک خوبصورت غزل جو کہ سیکنڈ ایئر میں جو ہے وہ غزل سیکشن میں میر درد کی ہے، جو میں نے آپ کو ابھی ایکسپلین کی ہے۔ امید ہے کہ اس غزل کو سننے کے بعد، پڑھنے کے بعد اور سمجھنے کے بعد آپ اس قابل ہو گئے ہوں گے کہ آپ اسے خود ہر تشریح کو شعر کے ساتھ بیان کر سکیں، کیونکہ یہ سیکنڈ ایئر ہے۔ سیکنڈ ایئر میں ایک اسٹوڈنٹ، ایک لرنر اس قابل ہوتا ہے کہ وہ زبان و بیان میں اتنا ماہر ہو کہ وہ ہر چیز کو بہتر طور پہ سمجھ سکے اور بیان کر سکے۔ تو میرے خیال سے سیکنڈ ایئر کا ایک اسٹوڈنٹ ان کیفیت کو آرام سے بیان کرنے کے قابل ہوتا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ اپنے پیپر میں اچھے سے اس اشعار کی تشریح کو بیان کریں گے۔ اگلی غزل کے اسی غزل کے سیکنڈ حصے کے ساتھ بہت جلد ملتے ہیں۔